سورہ البقرہ شروع ہوتی ہے. البقرہ کے معنی گائے کے ہیں. عجیب بات یہ ہے کہ ابھی ہم کہہ رہے تھے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا، یہ ہمارا سوال تھا، اللہ سے دعا تھی. سورہ بقرہ میں فوراً اس کا جواب مل گیا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ مقدس آسمانی کتاب ہے جس کے صحیح ہونے میں، اصلی اور جینوئن ہونے میں، بالکل درست ہونے میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. ہدایت مانگ رہے تھے، لو ھدی للمتقین، یہ ہدایت ہے متقین کے لیے، ان لوگوں کے لیے جو متقی بننا چاہیں. مزے کی بات یہ ہے کہ جو متقی بننے کی نیت کر لے قرآن انہیں متقی کہتا. اور یہاں فرمایا کہ ذالک الکتاب، آسمانی کتاب ہے، لا ریب فیہ، اس کے صحیح ہونے میں کوئی شک کی گنجائش نہیں. وہ کتاب جو ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ 1400 برس پہلے نازل کی تھی، یہ وہی ہے. اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، کوئی تحریف نہیں ہوئی. وہ آسمانی کتابوں میں تبدیلی کے، تحریف کے، اضافے کے، ایڈیشن آلٹریشن کے جو تم کھیل کھیلتے رہے ہو، بہت کھیل چکے، اب نہیں. اب کتاب کے پہلے صفحے پہ یہ آیت لکھی ہوئی نظر آئے گی، لا ریب فیہ، اس کے درست ہونے میں، جینوئن ہونے میں کوئی شک کی گنجائش نہیں. تم اس کی کبھی تحریف نہیں کر سکو گے، اس میں کوئی ایڈیشن آلٹریشن نہیں کر سکو گے. اور عزیزان گرامی، یہ دعویٰ انسان کے بس کی بات ہی نہیں ہے. اگر یہ دعویٰ کہ یہ میری کتاب ہے، اس میں کوئی تم تبدیلی نہیں کر سکو گے، اگر یہ دعویٰ انسان کے بس کا ہے تو آج آپ کر لیں. بھائی اس زمانے میں تو کچھ بھی نہیں تھا، نہ فوٹو کاپیئر تھا، نہ مائکرو فلم تھی، نہ لائبریریز تھی، نہ میوزیمز تھے، نہ یہ کمپیوٹر تھے، کچھ بھی نہیں تھا. پڑھے لکھے لوگ ہی بہت کم تھے، کالجز اسکولز بھی نہیں تھے، لیکن دعویٰ کر دیا کہ نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، کہ دیکھو یہ کتاب ہم نے نازل کی ہے، چونکہ آخری کتاب ہے، اس لیے اب ہم اس کی حفاظت کر کے تمہیں دکھائیں گے. اور پہلے ہی صفحے پہ پہلی آیت یہی لکھی.